वेलकम टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाजरीन, इस शो में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लूंगा। अगर आपको कोई मसला है जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है, या अगर आप कोई चीज दरियाफ्त करना चाहते हैं, या किसी मसले का हल आपको चाहिए जो कि इमिग्रेशन से रिलेटेड है, आप इस प्रोग्राम में फोन करके मुझसे लाइव एडवाइस ले सकते हैं। नाजरीन, बेशुमार कॉलर्स हैं जो प्रोग्राम का सिलसिला शुरू होने से पहले कॉल्स का सिलसिला शुरू कर देते हैं। देखते हैं आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे हस्बैंड को 10 ईयर की बेस पे मिला था वीजा ना, तो मैंने उनके साथ अप्लाई किया था फलारो, तो मेरा रिफ्यूज हुआ था, और बच्चों का अप्लाई नहीं किया था, तो अब उनकी रजिस्ट्रेशन की हुई है, मेरा अपील पे है। तो मैंने पूछना ये कि शादी को रजिस्टर कराई थी, 5 इयर्स हो गए और मुझे 8 साल हुए हैं, तो मैं इंडेफिनिट के लिए अप्लाई कर सकती हूँ? किसके लिए अप्लाई कर सकती हैं? अभी इंडेफिनिट के लिए मैं अप्लाई कर सकती हूँ? जी नहीं। आप पहली बात आपकी कॉल का शुक्रिया। दूसरी बात नहीं, जब आपकी को अपील चल रही होती है तो उस वक्त रूल्स ऐसे हैं कि आपको नई एप्लीकेशन नहीं कर सकती हैं, और अगर कोई नई एप्लीकेशन करेंगी तो उसके लिए शर्त यह है कि आपके पास वैलिड वीजा होना चाहिए, जो कि इस वक्त आपके पास नहीं है। तो ज्यादा बेहतर है कि अब जो अपील है उसी पे कंसंट्रेट करें, और जो भी आप या जिस ग्राउंड के ऊपर अप्लाई करना चाहती हैं, जो भी आपके मेरिट्स हैं, वो जज को बताएं। तो जज इम्पावर्ड है और जज के अख्तियार में है कि आपको जिस कैटेगरी में अप्लाई करें, अगर आप रिक्वायरमेंट्स पूरी करती हैं उसमें जज आपको परमिशन यहां दे सकता है रहने की, इंडेफिनिट स्टे की हो या एक्सटेंशन की हो। तो ये बहरहाल जज पे मुनस्सर है, और आपके जो मेरिट्स हैं केस की उस पर मुनस्सर है। तो किसी अच्छे बैरिस्टर को लेकर कोर्ट में जाइएगा। कॉल का शुक्रिया। नाजरीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। Assalamu alaikum. वालेकुम सलाम। Yeah, I just want you to know that I'm ringing on behalf of my cousin. He entered the country about 10 years ago, and he overstayed a 6-month visa, and he was removed. Can we apply again for him to come back to this country if possible? Thank you for the call. It's very difficult because once somebody is in breach of immigration rules in the UK, and if person is deported or removed back from here to there, it's very unlikely they will basically grant him visa. However, if there are some merits in any case, suppose if he is married to a British citizen or something else, he might be able to make an application. But normally they don't allow people to come back unless there's a marriage involved or some other basically circumstances involved. The best thing is probably go to a lawyer and tell them everything and get legal advice from them. Thank you for the call. नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मलिक साहब, 2 क्वेश्चन है जी। मैं डिक्शनरी लीव पे हूँ और दूसरी बार हो गया मेरा, 3 साल का खत्म हो गया, 3 साल अभी लगा है, और हमारी बेबी ड्यू है 4 वीक्स के टाइम। तो उसका इंडियन पासपोर्ट बनाना ही पड़ेगा कि उसके मेरा इंडेफिनिट लगने के बाद मैं उसका ब्रिटिश पासपोर्ट स्टेट अप्लाई कर सकता हूँ? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आप अगर उसका इंडियन पासपोर्ट नाम भी बनवाएं तो तब भी ठीक है, चूंकि अगर कोई बच्चा यूके में पैदा होता है तो उसके माँ या बाप को ब्रिटिश नेशनलिटी मिल जाती है या इंडेफिनिट स्टे मिल जाता है, तो फिर बच्चा नेशनलिटी के लिए डायरेक्ट अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपने ट्रैवल नहीं करना है तो पासपोर्ट बेशक ना बनवाएं, जो ही आपको इंडेफिनिट स्टे मिलता है आप बच्चे की नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकेंगे। आपकी कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं मलिक साहब आपसे सिर्फ ये पता करना चाह रहा हूँ कि मतलब मैंने काफी लोगों से पूछा है, एक पर मेन चीज पूछना ये चाह रहा हूँ कि ये जो कॉलेज रिवोक होता है या सस्पेंड होता है, बहरहाल अभी पता ये करना चाह रहा हूँ कि सस्पेंड अगर कॉलेज हो तो उसमें भी हमें कॉलेज चेंज करने की जरूरत होती है, क्योंकि अभी तक मैं स्टूडेंट हूँ। तो अभी मुझे पता चला है 2-3 दिन पहले कॉलेज सस्पेंड हुआ है, तो सस्पेंड में भी कॉलेज चेंज करना पड़ता है या लेटर मिलने के बाद कॉलेज चेंज करना? 60 डेज का जो लेटर मिलता है। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में वो जो 60 डेज का लेटर है वो आपको बेसिकली फसाने की एक, समझे कि मुफ्त की एक होती है, एक उनका एक समझे एक जरिया है। क्योंकि रूल्स ये कहते हैं कि जो आपने इधर लगातार पढ़ना है, अगर किसी वजह से कॉलेज बंद हो जाता है, बंद होने से मुराद उनकी लिस्ट आ जाता है, ख्वाह सस्पेंड है या जो भी उसको रिवोक हुआ लाइसेंस, तो इसका मतलब कॉलेज बंद हो गया। आपको इमीडिएटली नए कॉलेज में एडमिशन लेकर तो वीजे की एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करना पड़ता है, लेकिन मैक्सिमम 2 महीने का टाइम होता है, 2 महीने के अंदर अंदर करें। अगर आप या कोई स्टूडेंट 2 महीने में अपनी जो एजुकेशन का सिलसिला कंटिन्यू करता है तो फिर इमिग्रेशन वाले 2 काम
काम करते हैं। एक तो आपका वीजा कैंसिल कर देते हैं कि जी आपका वीजा हमने कैंसिल कर दिया, दूसरा आपके ऊपर 10 ईयर की बैन भी लगा देते हैं। वो इसलिए लगाते हैं कि जी आपका चूंकि कॉलेज बंद हुआ था, 2 महीने तक आपने पढ़ा नहीं, आपकी नीयत पढ़ने की नहीं थी बल्कि यहाँ रहने की थी, लिहाजा आपको 10 ईयर्स की बैन लगा देते हैं। उस वक्त फिर वो लेटर आपको भेजते हैं 60 डेज का, ये मेक श्योर करने के लिए कि ऐसा तो नहीं हुआ कि आपका कॉलेज बंद हो गया, आप किसी और कॉलेज में पढ़ रहे थे लेकिन किसी वजह से होम ऑफिस को वीजे के लिए अप्लाई नहीं किया। क्योंकि बाद सर्कमस्टांसेस में ऐसा भी होता है कि कॉलेज बंद हो गया, स्टूडेंट किसी और कॉलेज में चला गया, वहां उसने एजुकेशन का सिलसिला कंटिन्यू रखा लेकिन उसको पता नहीं था कि उसको नए वीजे के लिए अप्लाई करना था। तो वो फिर जब उसको वो लेटर आता है या जब वीजा कैंसिल होता है उस वक्त ये पॉइंट होता है, तो उसके लिए भी होता है। तो आमतौर पर स्टूडेंट यही करते हैं कि कॉलेज बंद हो गया, उसके बाद वेट करते रहे, जब उनका वीजा कैंसिल हो गया 2 या 4 या 6 महीने के बाद उस वक्त जाकर नए कॉलेज में एडमिशन लेकर अप्लाई करते हैं। तो जब ये एविडेंस इमिग्रेशन वालों को मिल जाती है कि दरमियान में 6 महीने का या 2 महीने का 4 महीने का गैप था, तो फिर वो कहते हैं कि जी हमारा जो डिसीजन था आपका वीजा कर्टेल करने का और डिसेप्शन का वो सही था। तो इसका हल यही है कि जो ही कॉलेज बंद हो इमीडिएटली जितना जल्दी हो सके नए कॉलेज में एडमिशन लेकर नए वीजे के लिए अप्लाई करें। कॉल का शुक्रिया। नाजरीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। कॉलेज बंद हो इमीडिएटली जितना जल्दी हो सके नए कॉलेज में जी नए वीजे के लिए अप्लाई करें। जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैं स्टूडेंट एक बता था वो आया था, उसका वीजा जो था वो उसने अप्लाई नहीं किया था कॉलेज में और वीजा उसका खत्म हो गया है। तो आप होम ऑफिसर ने उसको लिखा था कि वो जो है ना वो इलीगल हो गया, तो ऐसी सूरत में वो उसने दोबारा अप्लाई भी नहीं किया आगे एक्सटेंशन के लिए। अब वो क्या कर सकता है? और दूसरी बात ये कि वो शादी करना चाहे बिकॉज उसका वीजा एक्सपायर हो गया, तो वो शादी किसी ब्रिटिश या पाकिस्तानी से कर सकता है या यूरोपियन के साथ। और एक ऐसा बंदा कि जिसकी नेशनैलिटी आ गई है लेकिन अभी उसका पासपोर्ट नहीं बना, अगर वो बाहर कहीं सफर करना चाहे पाकिस्तान में तो वो रेजिडेंट कार्ड जो इंडेफिनिट है उस पर जा सकता है। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। जहां तक आपके पहले सवाल का ताल्लुक है, अगर किसी आदमी का वीजा खत्म हो जाए और 28 दिन गुजर जाए तो फिर वो किसी भी कैटेगरी में जो इमिग्रेशन रूल्स की है उसमें अप्लाई नहीं कर सकता, ख्वाह वो स्टूडेंट है या ख्वाह मैरिज है, चूंकि मैरिज का वीजा भी इमिग्रेशन रूल्स के तहत मिलता है। तो ज्यादा बेहतर है कि वो किसी वकील से मिलकर अपने स्टे को रेगुलराइज करने की कोशिश करे। तो किसी वकील को जाकर पूरी बात बताए कि किन सर्कमस्टांसेस में उसने ओवरस्टे किया था और क्या वजूहत थी उसकी, तो शायद उसी को सूरत निकल सकती हो। जहां तक आपके दूसरे सवाल का ताल्लुक है, हाँ अगर किसी आदमी को कार्ड मिल जाता है, जो कि आज पहले तो होता था कि वो जो लीव टू रिमेन मिलती थी वो पासपोर्ट के ऊपर मिलती थी, लेकिन अब वो खत्म हो गया, अब उन्होंने कार्ड बनाने शुरू कर दिए। अगर किसी आदमी के पास इंडेफिनिट स्टे है, अगर उसके पास कार्ड है, तो बिल्कुल नेशनलिटी से पहले, नेशनलिटी अप्लाई करने से पहले एनी टाइम अगर वो ट्रैवल करना चाहे तो कर सकता है। तो नेशनलिटी अप्लाई करने के बाद भी अगर कोई ट्रैवल करना चाहे तो तब भी कर सकता है। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो मलिक साहब, सत श्री अकाल जी। जी सत श्री अकाल। मैं इतों स्कॉटलैंड ਤੋਂ ਬੋਲਦਾ ਜੀ। अच्छा। ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ 13 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆਏ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ। ਠੀਕ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਡਿਟੈਂਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹੁਣ 2 ਮਹੀਨੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਕ ਲਿਆ ਸੀ ਨਾ। अच्छा। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੈਗਾ ਬੇਲ ਤੇ ਬਾਹਰ। ਠੀਕ। ਬੇਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੀ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਆ, 2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ। अच्छा। ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾਲੇ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਈ ਵੀ ਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੈਰਿਜ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੈਂ ਰਜਿਸਟਰ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਤੀ ਆ। अच्छा। ਤੇ ਮੈਨੂੰ 10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਾਰਟਨਰ ਆਪਣੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੂੰ। ठीक। ਤੇ ਮੇਰੇ ਐਡਰੈਸ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿੱਦਾਂ? ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾਈ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਾਈ? ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪਾਈ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ 6 ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੋਣੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਸਟੇ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹਨੇ 2006 ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਂ 7 ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਮੋਸਟਲੀ ਇੱਥੇ ਸਟੇ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਬਹਰਹਾਲ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਟਨਰ ਨਾਲ ਰਹਿਣੇ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣੇ। ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ 10 ਸਾਲ ਤੋਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਚਾਂਸਿਸ ਹਨ ਕਿ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ 'ਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ पार्टनरशिप नहीं बुनियाद पे। कॉल का शुक्रिया। नाजरीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। जी मलिक साहब, मैंने आपसे ये पूछना है कि मुझे 10 ईयर की बेसिस पे लॉन्ग रेजिडेंसी पे इंडेफिनिट मिला है और मैंने अपनी वाइफ का साथ FLRM अप्लाई किया था, उसको उन्होंने FLRM पे 2.5 साल का वीजा दिया। मैंने अब ये क्वेश्चन करना है कि क्योंकि वो 7 साल से मेरे साथ यहाँ पे रह रही है, मुझे किसी ने बताया है कि वो जो है वेरी नेक्स्ट डे इंडेफिनिट अप्लाई कर सकती है, क्योंकि ये ट्रांजिशनल कोई मोड उन्होंने निकाला था आर्टिकल 8 में। अभी उनको लीव टू रिमेन मिली है कि नहीं मिली है? नहीं, अभी उनको सिर्फ जो है वो FLRM मैंने अप्लाई किया था वो उन्होंने दी है। वो उन्होंने परमिशन दे दी है? हाँ जी, वो परमिशन दे दी है। कितने अरसे की? 2.5 साल की दी है जी। कितने अरसे की मिली है? पुराने रूल में उन्होंने दी है, क्योंकि मैंने मेंटेनेंस वगैरह शो की थी अपनी, जो वो 18,000 वाली शर्त शो नहीं की थी। तो अपने 18,000 शो की थी?
नहीं 18,000 शो नहीं की थी, मेंटेनेंस शो की थी, क्योंकि वो ओल्ड रूल में आती। ठीक है, तो उनकी कितनी लीव टू रिमेन मिली है? उनको 3 साल की दी है। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। ज्यादा बेहतर है कि इस सिलसिले में असल में ये जब रूल्स पिछले बने थे तो उस वक्त होम ऑफिस वालों ने गलती में इस एरिया को उन्होंने कवर नहीं किया था कि अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पे होता है वो 10 साल पूरे करेगा, उसकी जो वाइफ अगर यहाँ पे रह रही है तो वो किस तरह रह सकती है या उसको कितनी यहाँ पे परमिशन मिलेगी। चूंकि उस वक्त जो बाकी कैटेगरी थी जैसे वर्क परमिट थी, टीयर 1 जनरल था या वर्क परमिट वगैरह थे, उसके ऊपर ये होता था प्रिंसिपल कि अगर किसी की वाइफ उसके साथ 2 साल से ज्यादा रहती तो उसको इंडेफिनिट स्टे वाइफ को भी मिल जाता था। चूंकि वो कंसेप्ट उन्होंने वहां से लिया था कि अगर कोई ब्रिटिश नेशनल या इंडेफिनिट स्टे वाले के साथ शादी करता तो उनको भी 2 साल के बाद इंडेफिनिट स्टे मिल जाता था। लेकिन अभी पीछे जब रूल बने, जब इसमें चेंजेस आए 9 जुलाई 2012 को, उसमें उन्होंने जो जिस आदमी की शादी ब्रिटिश नेशनल से या इंडेफिनिट स्टे वाले से उनको तो उन्होंने 5 इयर्स कर दिया। इस पे फिर उन्होंने रूल खामोश रखे कि इसमें क्या होना चाहिए। तो इस पे काफी सारे केसेस जो हैं कोई कोर्ट्स पे गए, कुछ जा रहे हैं, लेकिन इसमें अभी हतमी किस्म का होम ऑफिस ने भी कोई कानून नहीं बनाया। दूसरी बात यह कि अभी नया भी पार्लियामेंट में बिल पेश हुआ है जिसपे अभी जो सेकंड हियरिंग है वो उस पर कल से शुरू होगी, परसों से, मंडे से उस पर शुरू होगी। तो बहरहाल अगर आप समझते हैं कि आपको 5 साल यूके में पूरे हो चुके हैं उनके साथ रहते वक्त, तो आप इंडेफिनिट स्टे की एप्लीकेशन दे सकते हैं, लेकिन ये कवर्ड बाय रूल्स नहीं है। हो सकता है कि इमिग्रेशन वाले आपको वो आउटसाइड ऑफ इमिग्रेशन स्टे दे दें, क्योंकि जो पर्पज ऑफ द रूल्स है वो आप पूरा कर रहे हैं। आपकी कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी हम लोगों ने अपना केस जमा कराया है। अच्छा। 7 साल के बिहाफ पे हमारा वो रिफ्यूज हो गया था लास्ट अक्टूबर में ना 2013 और 12 में जमा कराया था। और JR के लिए हमने इन टाइम अपनी। जी आपकी आवाज नहीं आ रही है, बिल्कुल आपका रिसेप्शन नहीं है। आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपकी आवाज नहीं सुन पाए चूंकि रिसेप्शन आपका टेलीफोन का काफी पुअर था। तो कोशिश किया करें अगर आपके पास घर पे टेलीफोन है लैंडलाइन से रिंग कर लिया करें या फिर मेक श्योर करें कि रिसेप्शन अच्छा हो। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो जी। जी फरमाइए। जी अपने पाजी मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ 2006 ਦੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ। ठीक है। 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਫਿੰਗਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ ਇੱਥੇ। ठीक। ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕੇਸ ਲਾ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਦੇ? जी हाँ, अगर तुसी 6 चाहे सो अगर तुसें 6 च अप्लाई किया होना या 7 च अप्लाई किया होना, मार्च तो पहले तुहाडा स्टे हो गया होना, तो हुण भी चूंकि काफी सारे साल गुजर गए तो तुसी ह्यूमन राइट्स से अगर चाहो तो एप्लीकेशन कर सकते हो। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। आज थोड़ी देर पहले बात हो रही थी, पूरी बात नहीं होती, कट गया था। काइंडली मतलब कि वो सुन लीजिएगा। वो मतलब कॉलेज की बात कर रहा था। कॉलेज वो सस्पेंड हुआ है, बट हमारी क्लासें हो रही हैं कॉलेज में। एक तो ये, और दूसरा मैं बता करना चाह रहा हूँ, अगर वो 60 डेज का टाइम मुझे देते हैं, मेरी शादी हुई है ब्रिटिश लड़की के साथ, तो मैं इन 60 डेज के अंदर अपनी फाइल भी फॉरवर्ड कर सकता हूँ या नहीं? वो काइंडली अगर मुझे बता दीजिएगा। जी आपके कॉल का शुक्रिया। अगर तो आपने पहले से नहीं पढ़ रहे हैं तो फिर तो आपको लीव टू रिमेन नहीं देंगे कि जी आपने पढ़ना ही छोड़ दिया था। तो जो ही कॉलेज लिस्ट से हट जाए, बेशक बात कॉलेजेस वाले अक्सर यही चक्कर करते हैं कि कॉलेज उनका बंद भी हो गया होता है तो तब भी वो स्टूडेंट से फी लेने के बहाने दरवाजे अपने खुले रखते हैं। लेकिन होम ऑफिस के पेपर्स में जब कोई कॉलेज बंद हो जाए तो उनकी लिस्ट से हट जाए तो उसको बंद ही माना जाता है। तो 12 सिलसिले में अगर आप चाहते हैं तो कॉलेज वालों से रिटन कंफर्मेशन ले लें। अगर वो आपको लिख कर देते हैं कि जी नहीं हमारा कॉलेज रिवोक नहीं हुआ, सस्पेंड है, हम उसकी वापस रिस्टोरेशन के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो फिर बेशक उसमें कंटिन्यू रखें, लेकिन कॉलेज से ऐसी चीज इन राइटिंग में ले लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी ये मैंने पूछना था आपसे कि मैं बर्मिंघम से बोल रहा हूँ। अच्छा। तो वो मैंने इंडेफिनिट के लिए अप्लाई किया हुआ था ना, तो वो बायोमेट्रिक भी हो गया। आप टेलीफोन से दूर होते जा रहे हैं। नहीं। अच्छा। बायोमेट्रिक हो गया, तो बायोमेट्रिक भी हुआ 2 महीने हो गए, अभी तक वापस नहीं आया। ठीक है, इसमें यह है कि अगर आपने अप्लाई किया था इंडेफिनिट स्टे के लिए, बायोमेट्रिक्स हो गए हैं, तो उसके बाद एनी टाइम आपके केस का डिसीजन हो जाता है। लेकिन आमतौर पर जब आप एप्लीकेशन करते हैं तो उससे तकरीबन 3 महीने के लगभग आपके केस का फैसला हो जाना चाहिए। तो अगर बायोमेट्रिक्स हो गए थे, जस्ट इंतजार करें, आप सिर्फ उनकी तरफ से फैसला ही हो जाना है, तो वो एनी टाइम हो सकता है, आज कल परसों एनी टाइम उसका डिसीजन आ सकता है, जस्ट इंतजार करें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। जी
میں انگلینڈ سے بول رہی ہوں جی. میرا بیٹا برٹش ہے تو اس کا بچہ پاکستان پیدا ہے 4 سال کا ہو گیا تو اس کا برٹش پاسپورٹ بنوا سکتا ہے اتنے پہ کے؟ جی ہاں بنوا سکتے ہو چونکہ اگر تین بچہ پیدا ہویا تو بہرحال شروع سے بنوا لینا چاہیے سی جدو بچہ پیدا ہویا تدو اگر فوراً اپلائی کر اگر آپ نے کر دیا ہوتا تو زیادہ اچھا تھا. تو پھر بھی اگر بچہ پیدا ہوا ہے تو ایٹ دا ٹائم آف برتھ اس کا جو باپ تھا وہ برٹش نیشنل ہے یا برٹش نیشنل تھا اور اس کے باپ کو اپنے باپ کی وجہ سے نیشنلٹی نہ ملی ہوئی ہو یعنی اس کے باپ کو اپنے رائٹ کے اوپر اگر نیشنلٹی ملی ہے تو پھر بچے کی نیشنلٹی کے لیے بچے کے پاسپورٹ کے لیے وہیں سے اپلائی کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم مالک صاحب. وعلیکم السلام. سر نعیم عرض کر رہا ہوں لندن سے. جی فرمائیے. جی سر میری بیٹی برٹش نیشنل ہے یہاں برٹش پاسپورٹ اس کے پاس وہ جا رہی ہے پاکستان شادی کرنے کے لیے تو اس کا پلیز بتائیے گا اس کو کتنی ویجز اور کتنا بینک بیلنس ہونا چاہیے اپنے ہسبینڈ کی اپلیکیشن دینے کے لیے پلیز. جی آپ کی کال کا شکریہ. اس میں 2 بڑی جو ریکوائرمنٹس ہیں ایک تو یہ ہے کہ وہ جو لڑکا ہے وہاں سے آئے گا تو اس نے ایک انگریزی ٹیسٹ وہاں سے پاس کیا ہو, یہاں سے ان کی 6 مہینے کی پے سلپس ہوں اور 6 مہینے کی بینک سٹیٹمنٹ ہو اور ان کی انکم 1550 پاؤنڈ پر منتھ سے کم نہ ہو بلکہ اس سے زیادہ ہو. یہ وہی سالانہ 18,600 بن جاتے ہیں. تو پچھلے 6 مہینے میں ان کی انکم جو 1550 پاؤنڈ پر منتھ سے کم نہ ہو اور 6 مہینے کی ان کے پاس پے سلپس ہوں اور 6 مہینے کی بینک سٹیٹمنٹس ہوں تو باقی جو اکاموڈیشن کے پیپر وغیرہ ہوتے ہیں یا پاسپورٹ وغیرہ وہ ظاہر ان کے پاس ہی ہوگا. یہ سارے پیپر اگر لے جاتے ہیں تو پھر وہاں سے اپلیکیشن کر دیں تو ویزا مل جاتا ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی ہیلو ست شری اکال جی. جی ست شری اکال. ہاں جی میں نا اپنے برادر بارے پوچھنا سی. انہوں نے 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਏ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਸਟੇ ਮੰਗੀ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤਾਂ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਟਰ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਹੈਗਾ ਉਹ ਲੈਗਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ. ਠੀਕ. ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਤਾਂ ਮਿਸਿਸ ਦੀਆਂ ਵੀ ਤਾਂ ਫੋਟੋ ਵਗੈਰਾ ਭੇਜੀਆਂ ਸੀ. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਵੇਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੇ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਸਾਲ ਦਾ ਹਜੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿ ਉਹ ਹੁਣ ਲੈਗਸੀ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰਨ ਕਿ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੇਸ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਵਾਈਫ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸੀ ਜਾਂ ਵਾਈਫ ਹੀ ਨਾਲ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਕੱਲਿਆਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲਿਆਂ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਉਦੋਂ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਦਾ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਦੇ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਓਕੇ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੌਰੀ ਪਰ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇਣਗੇ ਪੇਪਰ. ਤਾਂ ਵਕੀਲ ਨੇ ਏਦਾਂ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ. جی تاری کال دا شکریہ. اگر تے وائف بھی اسائلم کلیم کیتی ایسی تو پھر تے 2 لیگیسی چاہنے پھر تے 2 کی سٹے مل جائے گا. اگر تے وائف اسائلم کلیم نہیں سا کیتا تو ہن وہ فیملی ٹرائی کرنی ہے کہ وہ لیگیسی شامل ہون. اس سے چانسز پھر بہت کٹ ہونے اس وجہ نال کیس ہو جڑا ہے وہ ڈیلے ہو گیا ہے. تے اگر تے بچے نال 7 سال پورے ہو جان تے پھر 7 سالی بنیاد تے بھی اپلائی کر سکنے جڑے ماں تے بچے تے اگر باپ بھی چاہے تو اپلائی کر سکنا ہے. لیکن پہلے میک شور کر لیو کہ ماں اپلائی کیتا سی یا نہیں کیتا سی. اگر مدر اپلائی نہیں کیتا سی لیگسی تو لہذا لیگسی نہیں آنے تو زیادہ بہتر اپنے وکیل تک کسی وکیل نال بھی مشورہ کر لیو. کال دا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی ہلو جی فرمائیے. ہاں جی جیسے کہ میں یہاں اسٹوڈنٹ ویزے پہ آیا تھا. اچھا. تو پھر میرا ویزا جیسے پھر میں نے کالج جانا بند کر دیا تھا. ٹھیک ہے جی. اچھا. تو اس کے بعد اب میرا ویزا میں نے دوسری کالج کے لیے اپلائی کیا تھا. پھر انہوں نے میرا ویزا ریجیکٹ کر دیا تھا کیونکہ کوئی فنڈ کی پرابلم. اچھا. جی تو اب میں دوبارہ اپلائی کر سکتا ہوں کہ اس کو کافی ٹائم ہو گیا ہے. اب کیا اپلائی کرنا چاہتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں میں دوبارہ یعنی کہ جی نہیں وہ نہیں دیں گے آپ کو اسٹوڈنٹ ویزا. چونکہ رولز اب یہ کہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ ویزا اسی کو ملے گا یا وہی اپلائی کر سکتا ہے جس کا ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن جس کے پاس ویزا ہو. تو اگر آپ کا ویزا ختم ہو گیا تھا بہت پہلے 2 4 6 مہینے 8 مہینے پہلے اور آپ کو اپیل کا رائٹ ملا تھا یا نہیں ملا تھا اس کا مطلب نیو اپلیکیشن آپ نہیں کر سکتے ہیں ایز اے اسٹوڈنٹ. تو بہرحال کسی وکیل سے جا کر مشورہ کر لیں کہ کسی اور کیٹیگری میں آپ اگر اپلیکیشن کر سکتے ہوں. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میرا کزن ہے وہ آیا تھا وزٹ ویزے سے تو اب بھی وہ واپس نہیں گیا. اسے یہاں پہ 7 سال ہو گئے ہیں اور انہوں نے شادی کی تھی یہاں پہ ایک برٹش کے ساتھ اور اب اس کے 2 بچے بھی ہیں. لیکن ان کی بیوی کا آپس میں جھگڑا ہو گیا تو ان کی بیوی نے ان کو نا جیل میں کروا دیا تھا. لیکن اب سارے اٹلی لوگ وہ جیل سے باہر نکل آئے ہیں لیکن ان کی اپنی بیوی کے پاس نہیں گئی لیکن وہ اپنی بہن کے پاس ادھر رہ رہے ہیں. تو کوئی ایسا کیس ہے جو کہ وہ اپلائی کر سکے؟ اگر کوئی ایسا کیس ہے تو ان کے لیے کون کون سی چیزیں
اپلائی کرنی پڑے. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں اس نے بہت پہلے جب اس کی شادی ہوئی تھی, جب بچہ پیدا ہوتا اسی وقت اپلائی کرتا تو زیادہ اچھا تھا. اب اگر کرمنل ریکارڈ بھی بن گیا تو کرمنل ریکارڈ والے کو عام طور پر یہاں رہنے کی پرمیشن نہیں دیتے ہیں, چونکہ یہ چیز خاصی آدمی کے خلاف جاتی ہے. لیکن چونکہ ان کے بچے یہاں پہ اگر بچوں کو مل رہے ہیں یا بچوں تک ان کی ایکسس ہے یا کانٹیکٹ ہے بچوں تک, تو پھر بچوں کی بیس پہ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن جو کرمنل ریکارڈ ہے وہ ان کے راہ میں ضرور آ جائے گا. زیادہ بہتر ہے کہ اگر بچوں کے ساتھ کانٹیکٹ اس بیس پہ اپلیکیشن کر دیں اور دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. My inquiry is that my husband, he's attending college, but he's still reworked. And in this situation, what's the best thing he could do? Because obviously college is saying that he still needs to attend college. Okay. So, like what is he supposed to be doing at this point? So, has he still got the visa on the passport? He's got it till December. So he got visa in December? He's got it till 2014 December, but obviously they're saying that I think the college is suspended, but it's not totally closed, but it's off the UK BLA. Okay, yeah, thank you for the call. Basically, as per the rules, if the college is basically not on the list, it means the college has gone. So he has now 2 months time. Within 2 months time, he should get admission to a new college and make for a new visa, make an application for a new visa. Thank you for the call. Nazreen, dekhte hain hamare next caller kaun hai. Ji farmaiye. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. ملک صاحب, میں نے اسپاؤس ویزے کے لیے اپلائی کیا تھا 2 سال پہلے, تو آئلٹس جمع کرایا تھا میں نے. اب وہ آئلٹس جو ہے میرا ایکسپائر ہو چکا ہے, تو کیا مجھے دوبارہ آئلٹس کرنا پڑے گا یا وہ ایکسپائرڈ آئلٹس جو ہے وہ ایکسپٹ کریں گے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اس میں ایک تو جب آپ دوبارہ مجھے لگتا ہے آپ انڈیفینس اسٹے کے لیے اپلائی کریں گے, ایک تو لائف ان یو کے ٹیسٹ آپ کو ہر حالت میں پاس کرنا پڑے گا, تو دوسرا زیادہ بہتر آپ B1 یا B2 کر لیں, وہ زیادہ بہتر ہے. چونکہ گو کہ جو آئلٹس ہیں تو اس کے اوپر چونکہ لکھا ہوتا ہے کہ 2 سال کے بعد ایکسپائر ہو جاتا ہے, تو اس میں چانسز ہیں کہ شاید وہ آپ کی اپلیکیشن ٹرن ڈاؤن کر دیں گے کہ یہ ختم ہو گیا. البتہ انہوں نے ایک اور کیٹیگری بھی رکھی ہے اسی میں کہ اگر کوئی آدمی ویزا لے کے باہر سے آتا ہے, اس وقت اگر اس نے انگلش ٹیسٹ پاس کیا تھا, اس میں انہوں نے ذکر نہیں کیا رولز میں کہ وہ آئلٹس ہے جو بھی تھا, وہ کہتے ہیں وہ اسٹل اسی کو آگے کنٹینیو رکھ سکتا ہے, لیکن احتیاطاً آپ B2 یا B1 کا کورس جو ہے وہ دوبارہ اٹینڈ کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب, میں نے ایک کوشچن کرنا تھا. یہ میں آیا تھا یہاں پر 3 سال پہلے, فیملی کے ساتھ آیا تھا, میں نے اسائلم کیا تھا 3 سال پہلے, تو میرا کیس اس وقت ریفیوز ہو گیا تھا. ابھی مجھے ایک لیٹر ملے کہ آپ اپنا بایو میٹرکس کر لے فیملی کے ساتھ پوسٹ آفس میں, تو میں نے یہ کوشچن کرنا تھا کہ یہ بایو میٹرکس کیوں مانگے ہیں. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں آپ ہر آدمی کے بایو میٹرکس کرتے ہیں, چونکہ وہ ہر آدمی کا آپ ریکارڈ رکھنا چاہتے ہیں کہ جو آدمی بھی یو کے میں آتا ہے یا جب بھی نیو اپلیکیشن کرتا ہے, ایکسٹینشن کیوں, انڈیفینس اسٹے کیوں, یہ میک شور کرنا چاہتے ہیں وہی آدمی ہے, کسی اور آدمی کا نام تو نہیں یوز کر رہا ہے. تو اس وجہ سے میک شور کرنے کے لیے پہلی بات کیا وہی آدمی ہے, اور دوسری بات آپ واقعی یو کے میں رہ رہے ہیں, تو یہ 2 چیزیں کنفرم کرنی, اور تیسرا اپنا ریکارڈ اپڈیٹ کرنے کے لیے انہوں نے آپ کو بلایا ہے. تو اس میں خطرے کی یا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ لوکل پوسٹ آفس میں جائیں, ان کو فی بھریں اور اپنے بایو میٹرکس دے دیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے دوست نے برٹش پاسپورٹ بنوانا ہے, لیکن اس کو بولنے کی تھوڑی ڈیفیکلٹی ہے, تو اس نے ڈاکٹر سے لے لیا ہے لیٹر, تو ایسا چل جائے گا؟ جی ہاں, اس میں ہے کہ اگر کسی نے ان کو خیر برٹش نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنا پڑے گا. جو بھی آدمی برٹش نیشنلٹی کے لیے یا انڈیفینس اسٹے کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہے تو اس کو انگلش ٹیسٹ کی ضرورت پڑتی ہے لائف ان یو کے ساتھ ساتھ. تو اس میں یہ ہے کہ جو لائف ان یو کے والا ہے وہ تو کمپیوٹر کے اوپر ہوتا ہے, تو اس میں وہ تو بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, وہ سمجھے کمپیوٹر کے اوپر ایک تھیوری ٹیسٹ کی طرح وہ تو اسے پاس کرنا پڑے گا. بولنے کی اگر اسے ٹیکنیکل کوئی پرابلم ہے تو اور وہ کسی وجہ سے B2 یا آئلٹس نہیں کر سکتا, ڈاکٹر نے لکھ کر دیا وہ ایکسپٹ کر لیں گے, لیکن لائف ان یو کے ٹیسٹ اگر اس کا ذہنی توازن صحیح ہے تو وہ پاس کرنا پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. Hello. جی. Hi, I'm calling in regards to my sister-in-law. My brother had applied for a spouse visa in July, and the status has shown that the visa application is forwarded, and it's been like that for over the period of 6 months. And obviously hasn't gone for processing. So we contacted our MP last week, and he wrote to us today confirming that the application is processing and that extra checks are being made in relation to income, etc. So our main concern is that my brother has had some health problems, so he has been on a sick note, so he hasn't been working and
hasn't had any income, hasn't been earning any income. So do you think that this will affect the application, and also do you think we should contact the British High Commission in relation to this matter? Okay, thank you for your call. Basically, if somebody is not in the job and lost the job, it goes against them basically. So if somebody is so sick that he's getting some kind of benefits like disability benefits, so that person is exempt from that. So best thing is just go to a lawyer and tell everything to them and get advice from them that whether the current situation, medical situation will help him or not. If he's in receipt of disability benefits, then he's exempt. Otherwise, basically, he's required to show the required threshold. Thank you for the call. नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. जी सर मैंने ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया. जी इसके साथ से टाइम हुआ छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का, तो आप टीवी देखते रहिएगा. ब्रेक के उस पार आपसे फिर मिलते हैं. वेलकम बैक टू द शो. नाजरीन, हम कॉल का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां कमर्शियल ब्रेक से पहले मुनक़ता हुआ था. देखते हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. वालेकुम सलाम. जी मैंने क्वेश्चन पूछना है. वीजे के लिए अप्लाई किया था इस्लामाबाद में. 6 माह से ज्यादा अरसा हो गया, लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं आया है. जी आपकी कॉल का शुक्रिया. अगर महीना एक हो गया तो इसमें समझे फ्यू वीक्स और लग जाते हैं, चूंकि बाज़ वक़्त उनको कुछ इन्वेस्टिगेशन करना होती है, कुछ इंक्वायरीज करना पड़ती हैं. चूंकि जो आप पे स्लिप देते हैं या बैंक स्टेटमेंट देते हैं या मकान का कोई एविडेंस देते हैं, उसके सिलसिले में बाज़ वक़्त वो कुछ चेक्स भी करते हैं, तो इसमें थोड़ी सी देर भी लग जाती है. तो अगर 4 वीक हो गए तो 2-3 वीक और वेट कर लें. तो वैसे आप ब्रिटिश हाई कमीशन वालों को ईमेल करके और जो रेफरेंस नंबर आपको मिला है वो कोड करके इंक्वायरी भी कर सकते हैं कि इसमें और कितनी देर लगेगी. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मुझे ना अपने केस के बारे में आपसे पूछना है. जी हम लोगों ने केस जमा कराया था ना 7 साल के बिहाफ. अच्छा. तो वो हमारा रिफ्यूज हो गया. हमने JR में अपनी एप्लीकेशन दे दी है. तो इसमें कितना टाइम लगेगा, क्योंकि 21 डेज भी हो चुके हैं जो आपके प्रोसीजर में देते हैं. ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया. अगर रिफ्यूज हो गया तो उसको आप आगे कोर्ट में ले जाएं. तो अगर अभी तक कोर्ट में नहीं ले गए तो वहां से मुझे यकीन है कि आपके हक में फैसला हो जाएगा, क्योंकि रिसेंटली 1-2 केसेस ऐसे हमने जीत लिए हैं 7 ईयर्स की बुनियाद पर कोर्ट से. तो इसमें आप अगर हाई कोर्ट में गई हैं तो अच्छी बात है. अगर नहीं है, जितना जल्दी हो सके हाई कोर्ट में अप्लाई कर दें. वहां से आपको यकीन और चांसेस हैं कि आपको वहां से परमिशन मिल जाएगी. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. हाँ जी मलिक साहब, मैं चिराग साहब बोल रहा हूँ. जी फरमाइए. हाँ जी, मैंने बायोमेट्रिक दिए हुए 1 महीना हो गया है, लेकिन अभी तक मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है. जी असल में जब आप बायोमेट्रिक्स दे दें उसके बाद वो ये करते हैं कि जब आपका केस उनको मिलता है तो एक तो आपको केस क्यू में लगा देते हैं, और साथ ही एक दूसरा डिपार्टमेंट है वो आपको बायोमेट्रिक्स के लिए चेज करता है कि आप बायोमेट्रिक्स दे दें. तो जब आप बायोमेट्रिक्स दे दें ये फाइल में वापस चले आते हैं. तो अब जब भी किसी इमिग्रेशन ऑफिसर को वो बारी आएगी आपके केस की, उसको टाइम मिलेगा आपका केस देखने का, वो फिर देखकर इसका फैसला करेगा. आमतौर पर जब आप एप्लीकेशन करते हैं वहां से 3 से 4 महीने के अंदर अंदर, 3 महीने का नॉर्मली क्यों है, लेकिन 2-3 वीक अगर वो लग जाए तो 4-1 महीने के अंदर अंदर डिसीजन कर देते हैं. तो अगर 1 महीना पहले आपके बायोमेट्रिक्स हो गए थे तो इसका मतलब है कि एनी टाइम आपका जो केस का फैसला आ जाएगा. तो जस्ट इंतजार करें, देखें क्या होता है. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी मुझे जून के अंदर नेशनलिटी के लिए अप्लाई करना है. अच्छा. तो उसके लिए पूछना था कि मुझे B2 करना पड़ेगा या अगर मैं आइल्स करूं तो आइल्स भी चलेगा, और उसका क्या बैंड होगा आइल्स का. जी आपकी कॉल का शुक्रिया. असल में आइल्स थोड़ा मुश्किल होगा करना, तो उसमें उसकी जगह आप B1 कर लें, वो भी आपका चल जाएगा. B2 भी थोड़ा ओके है, लेकिन इनमें B1 इजी है. एक तो B1 कर लें, और दूसरा लाइफ इन्यूके टेस्ट अगर आपने नहीं किया है तो फिर कर लें, लेकिन मुझे यकीन है कि आपने कर लिया होगा, इसी वजह से आपको इंडेफिनिट स्टे मिला है. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है. जी फरमाइए. हेलो अस्सलाम वालेकुम जी. वालेकुम सलाम. बोल रहा हूँ जी. हाँ जी, एक्चुअली मैं ब्रिटिश नेशनल हूँ और मेरी वाइफ इंडियन नेशनल है, और वो स्पाउस वीजा में इधर है, और एट द मोमेंट वो प्रेग्नेंट है, और वो बेबी वो इंडिया में डिलीवर करना चाहती है.
اور اس کا ویزا ختم ہو رہا ہے جون میں اور اس کی پریگنینسی ڈلیوری ہے جولائی میں. تو مجھے بتائیے کہ وہ انڈیا میں ڈلیوری کرنے سے ایکسٹینشن ہو سکتا ہے اسپاؤس ویزا کا, اور بیبی اگر وہاں پیدا ہوتا ہے تو برٹش نیشنل ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. یہ آپ کو خاصی کمپلیکیشن ہو جائیں گی چونکہ اگر ان کا ویزا جون میں, ان کا اگر ویزا جون جولائی میں اگر ایک منتھ کا ڈلیوری کا اور ویزے ختم ہونے کا ہے تو یہ پھر خاصا پرابلم ہو جائے گا. چونکہ پہلی بات یہ ڈلیوری سے تقریباً 3 مہینے پہلے ایئر لائنز الاؤ نہیں کرتی ہیں ٹریول کرنے کو, تو اگر وہ ویزا لیے بغیر چلی جاتی ہیں تو ان کا ویزا ایکسپائر ہو جاتا ہے, چونکہ اس کے فوراً بعد بھی وہ ٹریول نہیں کر سکیں گی. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کو نیو اپلیکیشن کرنا پڑے گی جس میں وہ 18,600 دکھانا پڑیں گے اور پھر وہ 5 سال کے بعد انڈیفینٹ اسٹے آپ کو ملے گا. تو زیادہ بہتر ہے کہ کسی وکیل سے جا کر ملیں, ان سے کیلکولیشن کروا لیں کہ وہ کب جائیں یا اس سلسلے میں کیا کریں. ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ 1 مہینہ پہلے یہاں ڈیٹ لے کر انڈیفینٹ اسٹے سیم ٹائم پریمیم سروس میں جا کر لے سکتی ہیں, لیکن یہ کوئی وکیل آپ کو ڈیٹس آپ کی دیکھ کر ہی آپ کو بتا سکے گا. دوسری بات یہ کہ اگر بچہ انڈیا میں پیدا ہوتا ہے تو بچہ وہاں برٹش پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکے گا اگر آپ کے پاس برٹش پاسپورٹ ہے, اور آپ کو جو برٹش پاسپورٹ ہو یہ آپ کو اپنے رائٹ پہ ملا, آپ کو فادر کی رائٹ پہ اگر نہیں ملا ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں اسپاؤس ویزے پہ یہاں پہ آئی تھی, اور جب میں وہاں سے آئی تھی تو میں نے ٹوئک والوں کا کورس کیا تھا, اسپیکنگ, لسننگ اینڈ ریڈنگ, اور اب اس کی ڈیٹ ایکسپائر ہو گئی ہے. تو 2 کورس ہیں, لائف ان دا یو کے انڈیفینٹ اسٹے کے لیے, لائف ان دا یو کے ٹیسٹ اور B1. کیا میرا وہ ٹوئک والا ٹیسٹ چل جائے گا یا مجھے B1 کرنا پڑے گا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. آپ کا مجھے لگتا ہے وہ چل جائے گا چونکہ یہ جو نیو رولز بنے تھے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی وہاں سے ٹیسٹ پاس کر کے تو UK میں آیا تھا تو اس کا وہ جو سرٹیفکیٹ ہے وہ ویلڈ رہے گا. تو آپ صرف لائف ان UK ٹیسٹ پاس کر کے تو اپلیکیشن کر سکتی ہیں انڈیفینٹ اسٹے کے لیے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی سر, میں پوچھنا تھا کہ میری وائف ادھر کافی سیریس ہے, اس کے سر میں چوٹ لگ گئی تھی تو NHS کے تھرو اس کا علاج چل رہا ہے, لیکن ڈاکٹر بول رہے ہیں وہ ٹریول نہیں کر سکتی انڈیا کے لیے. تو کیا ہمیں ہیومن رائٹس کے اکارڈنگ کوئی ادھر مل سکتی ہے اسٹے وغیرہ کے نہیں؟ ابھی آپ کس طرح کے ویزے پر ہیں؟ میں اسٹوڈنٹ ویزا پہ ہوں. تو وائف ایز اے ڈیپینڈنٹ ہے؟ ڈیپینڈنٹ ہے جی. تو اس کو کیا ہوا وائف کو؟ وہ برف سے گر گئی تھی, تو گرنے سے اس کے سر میں چوٹ لگ گئی اور 3 سال سے اس کا علاج چل رہا ہے, اس کو اٹیک بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں اس گراؤنڈ پہ کافی مشکل ہوتا ہے. وہ یہ کہ جو کہ آپ اپنی پڑھائی چھوڑ دیں گے تو امیگریشن والے کہیں گے واپس چلے جائیں, ان کا میڈیکل ٹریٹمنٹ وہاں پہ کروا لیں. تو اس وجہ سے خالی میڈیکل گراؤنڈ پہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے ایز اے ڈیپینڈنٹ تو اس کو یہاں پہ پرمیشن نہیں دیتے. تو بہرحال اگر کوئی لائف تھریٹنگ کوئی چیز بیماری ہو جس کا کہ آپ کے کنٹری میں علاج نہ ہو تو پھر ایسی صورت میں ایک کنسیپٹ ہے. تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے جا کر ملیں اور ساری بات بتا کر ان سے ایڈوائز لے لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی ملک صاحب, ایکچولی میرے 2-3 سوال چھوٹے. ایکچولی بات ایسا ہے کہ ابھی جب ہائی کورٹ میں کیس چلا جاتا ہے, ہیئرنگ ڈیٹ کے بعد میں جو اس کا جج کا ڈیسیجن ہے وہ کتنی دیر میں آ جاتا ہے؟ اور دوسرا سوال میرے فرینڈ کے بارے میں ہے, اس کا لیگیسی میں کیس ریفیوز کیا انہوں نے, تو اس کا بھی انہوں نے ریزن نہیں دیا کہ کیا پرابلم ہے, کیا اس کا کوئی کرمنل ڈیفینس ہو سکتا ہے؟ اور تیسری بات وہ کمپرومائز کی کوئی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں لیٹر لکھنا پڑتا ہے پہلے, ہوم آفس کمپرومائز کرتا ہے ہمارے ساتھ یا نہیں؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. جہاں تک آپ کے پہلے سوال کا تعلق ہے, جب ہیئرنگ ہو جاتی ہے اسی دن آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ جج کا کیا فیصلہ کرے گا, چونکہ ہائی کورٹ میں صاف صاف بات کرتے ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے. لیکن جو ڈیسیشن ہوتا ہے تو 2-4 دن میں, ہفتے میں, 10 دن میں ڈیسیشن کر کے بھیج دیتے ہیں. لیکن اس میں کوئی فکس ٹائم نہیں, بات کا 2-3 دن لگ جاتے ہیں, بات اسی دن فیصلہ کر دیتے ہیں, بات کا 2 ویک بھی لگ سکتے ہیں. تو اس میں کوئی فکس ٹائم مقرر نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ جہاں تک لیگیسی کا تعلق ہے, اگر کسی آدمی نے 2007 سے پہلے, مارچ 7 سے پہلے اسائلم کلیم کیا تھا تو اس کو میرے خیال میں انڈیفینٹ اسٹے مل جانا چاہیے. اگر کسی وجہ سے امیگریشن والے نہیں دیتے ہیں تو آپ اس کو آگے کورٹ میں لے جا سکتے ہیں. باقی جو کہتے ہیں کہ ہوم آفس والے نیگوشیٹ کرتے ہیں یا کوئی بات چیت کرتے ہیں, وہ صرف جوڈیشل ریویو کے کیسز میں کرتے ہیں کہ جب آپ ہائی کورٹ میں چلے جاتے ہیں تو اس وقت وہ کمپرومائز کرتے ہیں کہ جی ہم 3 مہینے میں اس کیس کا فیصلہ کریں گے, تو اگر آپ اپنا جوڈیشل ریویو کا کیس ودرا کر لیں. ویسے ہوم آفس والے کوئی نیگوشیٹ نہیں کرتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, میں نے اپنے بچوں کے بہاف پہ کیس کیا تھا 7 ایئر پہ, اور وہ ریفیوز ہو گیا تھا. تو ہم نے پری ایکشن پروٹوکول کے لیے جب لیٹر بھیجا ہے تو ہوم آفس کی طرف سے لیٹر آیا ہے کہ وہ ریکنسیڈر کریں گے. تو اب وہ کہتے ہیں آپ کورٹ نہ جائیں, ہم ریکنسیڈر کریں گے.
تو کتنا ٹائم لگے گا ان کی ریکنسیلیشن میں اور چانسز کیا ہوں گے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں جب انہوں نے کیس ریفیوز کیا تھا تو وہاں سے صرف 3 مہینے آپ کے پاس ہوتے ہیں ہائی کورٹ میں جانے کے لیے. تو بعض اوقات امیگریشن والے یہ کرتے ہیں کہ اگر آپ ان کو چٹھی لکھیں تو جواب دے دیتے ہیں ہم اس کو ریکنسیڈر کریں گے, لیکن 3 مہینے کے بعد اس کو فیصلہ دوبارہ کر دیتے کہ نہیں جی جو ہم نے اپنا پہلا فیصلہ کیا تھا اسی کو ہم مینٹین کرتے ہیں. تو اگر وہ 3 مہینے گزر گئے ہوں تو پھر آپ ہائی کورٹ میں جوڈیشل ریویو میں نہیں جا سکتے ہیں. اگر جائیں تو امیگریشن والے اس پوائنٹ پہ کہتے ہیں جی ہم نے تو اپلیکیشن ریفیوز کر دی تھی, یہ ود ان ٹائم نہیں آئے. تو یہ میک شور کریں کہ ہوم آفس اگر 3 مہینے کے اندر آپ کی ڈیٹ جو پہلا کیس کا ڈیسیشن ہوا تھا تو فیصلہ نہیں کرتے ہیں تو پھر 3 مہینے کے اندر آپ نے ہائی کورٹ میں جانا ہوگا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرے 2 بیٹے یہاں پیدا ہوئے ہیں, ایک 9.5 سال کا ہو گیا ہے, تو اس کا ابھی 4-5 مہینے پہلے کیس لگایا تھا تو ریفیوز ہو گیا. پھر پری ایکشن کو لیٹر ڈالا, اس کا بھی کوئی جواب نہیں آیا. اب ہائی کورٹ میں ڈالا ہوا ہے, اس کو 1.5-2 مہینے ہو گئے ہیں. اس کا کچھ بنے گا یا کچھ دے رہے ہیں ویزا یا نہیں دیں گے, کتنا ٹائم لگ جائے گا پلیز بتا دیں تھوڑا. جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر آپ ہائی کورٹ میں گئے تو آپ نے اچھا کام کیا. ہائی کورٹ سے مجھے لگتا ہے کہ ان کا ہو جائے گا, چونکہ ایک تو رول 7 ایئرس کا تھا کہ اگر کسی نے 7 ایئرس سے پہلے اپلیکیشن کی تھی تو اس کو ہم دے دیں گے. دوسرا مجھے لگتا ہے کہ آپ کی جو اپلیکیشن تھی وہ دسمبر سے پہلے کی تھی تو ہائی کورٹ سے مجھے چانسز ہیں کہ آپ کو پرمیشن مل جائے گی یہاں رہنے کی. دوسری بات یہ کہ آپ کا بچہ 9.5 سال کا ہوا ہے, 6 مہینے کے بعد جب یہ 10 سال پورے کر لے تو ڈائریکٹ آپ اس کی برٹش نیشنلٹی کے لیے بھی اپلائی کر سکیں گے, بھلے سے آپ کا کیس ہائی کورٹ میں ہے یا ہوم آفس میں ہے یا اس کا فیصلہ نہیں ہوا ہے یا چل رہا ہے, اس کو چھوڑ کر تو جو یہ 10 سال پورے کر لیتا ہے تو آپ اس کی نیشنلٹی کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو اگر اس کو نیشنلٹی مل جاتی ہے پھر آپ اس گراؤنڈ کے اوپر بھی یہاں رہ سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی ہلو. جی فرمائیے. ہاں جی میں منیش پٹیل بول رہا ہوں. جی میرا 2 سال ہو گیا ہے ویسٹ کیے ہوئے, میں نے فائل رکھی ہوئی ہے اور اس کا بایو میٹرک بھی ہو چکا ہے, تو ابھی تب تک فیصلہ آ جائے گا. تو آپ کا فنگر پرنٹس کب ہوا ہے؟ 6 مہینہ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو آپ اوور اسٹے تھے تو آپ نے اپلیکیشن ریگولرائز کرنے کے لیے کی تو بہت اچھا کام کیا, تو آپ نے بہت پہلے کر لینا چاہیے تھا. تو جب آپ کے بایو میٹرکس ہو جاتے ہیں اس کے بعد پھر کوئی فکس ٹائم نہیں ہے, ڈیپینڈ ہے کہ جس آفیسر کے پاس آپ کا کیس ہے تو اس کو کب باری ملتی ہے یا کب آپ کا کیس کا نمبر آتا ہے تو اس وقت اس کو کنسیڈر کرے گا. تو بہرحال اگر آپ نے اپلیکیشن کی ہے تو اچھی بات ہے, آپ صرف انتظار کریں اس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے. جتنی زیادہ دیر لگتی ہے اتنا زیادہ آپ کے حق میں ہے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں زینب بول رہی ہوں. میں نے اپنی بہو کے لیے پتا کرنا ہے, اس کو ویزا اس کو ریفیوز ہو گیا تھا, پھر اپیل تھی 10 دسمبر کو اور ہم لوگ گئے لیکن ہوم آفس والوں نے کہا کہ ہم اپنا کیس ودرا کرتے ہیں اور اب ہم ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ کب ہمیں لکھیں گے کہ بہو جو ہے وہ اپنا پاسپورٹ جمع کرائے. تو آپ کے خیال میں مطلب کتنی دیر لگ سکتی ہے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اس میں 2 باتیں کرنے کی ہیں. ایک تو یہ کہ آپ برٹش ایمبیسی کو وہاں پہ ای میل کر کے آپ کا جو بیٹا ہے وہ ای میل کر کے ان کو بتا دے کہ جی اپلیکیشن وڈرا ہوئی تھی تو جو ڈیسیجن تھا آپ نے وڈرا کیا تھا پلیز اس کو ویزا ایشو کریں. ایک تو ان کو ای میل کریں. دوسرا جو آپ کو نوٹس آف ہیئرنگ ملا تھا اس کے اوپر ہوم آفس جو پریزنٹنگ یونٹ ہے یعنی جو ہوم آفس کے وکیل ہیں ان کا ایڈریس لکھا ہوگا, ان کو بھی ایک چٹھی ڈال دیں کہ جی یہ دسمبر میں جو کیس ہے یہ آپ نے وڈرا کر لیا تھا ڈیسیجن تو ابھی تک ان کو ویزا نہیں ملا تو پلیز ان کو وہاں پہ فیکس کر دیں یا ای میل کر دیں کہ ان کو ویزا گرانٹ کریں. تو ایک برٹش ہائی کمیشن والوں کو ڈائریکٹ کنٹیکٹ کریں اور ایک ہوم آفس والے وکیل کو کنٹیکٹ کریں تو مجھے لگتا ہے کہ بہت جلدی پھر اس کا ویزا لگ جائے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک جی میرا بیٹا برٹش ہے. اچھا. اس دے 2 بچے ادھر میں باپ کو لیتا ہے, ایک بچہ پاکستان پیدا ہے تو دی وائف دا ادھر بلان واسطے ہے کہ ریزن ہونا چاہیے, کتنا بینک بیلنس ہونا چاہیے استاد ہے. تو بیٹا کام کر رہا کہ نہیں کر رہا؟ پہلا کرتا سی کام ہے تھوڑا سکھ نوٹ ہے. اچھا ٹھیک ہے جی آپ کی کال کا شکریہ. اس میں اگر تو وہ کام نہیں کر رہا ہے تو پھر تو بہت مشکل ہے اس کی مسز کو ویزا ملنا. تو اس میں اس کی جو ویجز یہ تقریباً 22,400 پاؤنڈ ہو چکے. اس کا ایک بیٹا بھی ہے تو اگر اتنے ویجز ہوں تو پھر یہ بلا سکتا ہے اگر اس نے 6 مہینے سے زیادہ کام کیا ہو. دوسری بات یہ ہے کہ سکھ نوٹ پہ تو نہیں ہوتا ہے. اگر کوئی ڈسیبلٹی بینیفٹس لے رہا ہے تو اس کو پھر ضرورت نہیں پڑتی ہے. تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے جا کر ساری بات بتا کر ان سے مشورہ کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ میری بیٹی کو 11 سال ہو گئے ہیں اور
3 سال کا اس میں بریک ہے, 3 سال وہ پاکستان گزار کے آئی ہے, اور میری ہیومن رائٹس پہ اپلیکیشن ڈلی ہوئی ہے, اور چھوٹا بیٹا 8 ایئرس کا ہو گیا ہے, اور اس میں بھی 3 ایئرس کا گیپ ہے. تو اسائلم میری ریفیوز ہو چکی ہے, تو کچھ ہے گراؤنڈز بن سکتی ہیں بچوں کو نیشنلٹی ملنے کی؟ تو ماں باپ کا کیا یہ لیگل سٹیٹس ہے یہاں پہ؟ اسائلم اپلائی کی تھی. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں, اگر وہ پاکستان نہ گئے ہوتے تو پھر یہاں 7 سال تک لگاتار رہتے تو پھر ان کا یہاں پہ اسٹے مل جاتا. تو اب جس دن کو وہ یو کے میں واپس آئے ہیں وہاں سے ان کے 7 سال شروع ہو جاتے ہیں. تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے مشورہ کر لیں کہ آپ یہاں کب آئے تھے, کیسے آئے تھے, کیوں کر آئے تھے, کیسی کیا آپ کی سچویشن ہے. ہو سکتا ہے آپ ہیومن رائٹس میں کوئی اپلیکیشن کر سکتے ہوں, لیکن زیادہ بہتر ہے کسی وکیل کو جا کر مل کر ساری بات بتا کر ان سے ایڈوائز لے لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی فرمائیے. میرا سوال یہ ہے کہ میرا ابھی 10 ایئرس کا میرا انڈیفینٹ مجھے ملا ہے 1 مہینے پہلے. اس کے بعد مجھے 2 سوال چیزیں پوچھنی ہیں. ایک, میرا بیٹا یہاں پیدا ہوا ہے جب میں اسٹوڈنٹ تھا, تو یہاں برٹش نیشنل ہے, اس کے لیے میں اپلائی کر سکتا ہوں نہیں, پہلی بات. اور دوسری بات یہ, میں اپنے بینیفٹ اپلائی کر سکتا ہوں, چائلڈ بینیفٹ اور ہاؤسنگ بینیفٹ, تو اس پہ افیکٹ تو نہیں پڑے گا میری مسز کی اپلیکیشن پہ 6 منتھ لیٹر اس کا ویزا ٹائم ایکسپائر ہو رہا ہے؟ تھینک یو. جی آپ کی کال کا شکریہ. جو آپ کا بیٹا ہے وہ تو برٹش نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے, چونکہ وہ یہاں پہ پیدا ہوا تھا اور آپ کے پاس انڈیفینٹ اسٹے ہو گیا, تو وہ تو اپلائی کر سکتا ہے. لیکن بینیفٹ ڈیفینیٹلی اثر پڑے گا آپ کی وائف کی اپلیکیشن پہ, چونکہ جو بھی اپلیکیشن آپ کریں گے اس میں ضرور یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو مینٹین اور اکاموڈیٹ کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی ہیں, وہ اور ان کا ہسبینڈ فیملی یونٹ کوئی بینیفٹس تو نہیں لے رہے ہیں. تو اگر بینیفٹس لیتے ہیں تو ان کی اپلیکیشن پر اثر پڑے گا. چائلڈ بینیفٹس لے لیں, وہ یہ بھی پبلک فنڈز کی ڈیفینیشن میں آتا ہے, لیکن اس کو عام طور پر امیگریشن آفیسر اوور لک کرتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ میں نے پچھلے سال 2013 میں نے اسٹے اپلائی کی تھی, تو اس وقت میں نے انگلش ٹیسٹ دیا ہے. کیا میرا برٹش پاسپورٹ کے لیے یہ اسٹے انگلش ٹیسٹ چل جائے گا یا مجھے نیا دینا پڑے گا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو آپ نے آلریڈی B2 یا B1 کر لیا ہے اور ساتھ لائف ان یو کے ٹیسٹ پاس کر لیا انڈیفینٹ اسٹے کے لیے, یہی 2 سرٹیفکیٹس آگے برٹش نیشنلٹی کے لیے آپ یوز کر سکتی ہیں. آپ کو نیا کوئی ٹیسٹ پاس کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. جن پیپرز کی بنیاد پر آپ کو انڈیفینٹ اسٹے مل جائے انہی پیپرز کی بنیاد پر آپ نیشنلٹی بھی اپلائی کر سکتی ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم سر. پلیز مجھے فون کا آنسر دے دینا کیونکہ یہاں پہ میرے کچھ سگنل کا پرابلم ہے. سر میرا یہ سوال ہے, ہمارا 7 ایئر پالیسی پر ریفیوزل کے بعد ہائی کورٹ میں پینڈنگ کیس ہے, لیکن ہمارے وکیل نے بتایا کہ اب بہت سے 7 ایئر کیسز کو بھی وہ ریفیوز ہی کر رہے ہیں اور ایکسیپشنل سرکمسٹینس میں دے رہے ہیں. تو سر ہمارے بچوں کو یہاں پہ 7.5 ایئرز ہو گئے ہیں, میرے بچوں کی ایج 9 اور 7 ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ کتنے برائٹ چانسز ہیں؟ جی ابھی جو نئی اطلاع سمجھے لاسٹ ویک کی یا 2 ویک پہلے کی, اس میں یہی تو ہوم افسر نے یہ مان لیا کہ اگر کسی نے دسمبر 2013 سے پہلے اپلیکیشن کی تھی بچوں کی 7 سال کی بنیاد پہ, اس کو ہم ڈیفینیٹلی یہاں پہ پرمیشن دے دیں گے. تو پچھلے دنوں بھی ہمارے 1-2 ایسے ڈیسیشن آ گئے ہیں جس میں 7 سال کی بنیاد پہ کورٹ نے یہاں پہ پرمیشن دے دی ہے, تو چانسز ہیں کہ آپ کا کورٹ سے اسٹے مل جائے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں بھی بول رہا ہوں بوسل سے. جی فرمائیے. جی میرے بیٹے نے اپلائی کیا تھا اپنی وائف کے لیے اسپورٹ ویزا. اچھا. تو وہ نا اپنی نان کا کیئرر ہے. ٹھیک. تو وہ بعد میں اس کے آنا 2 بیٹے پیدا ہوئے. اچھا. تو ان کا بتانا ضروری ہے. ایک دوسرا یہ ہے کہ وہ ان کے لیے ویٹ کرے اپنی وائف کے ویزے کا یا ان کا بھی اپلائی کر دے ادھر سے برٹش پاسپورٹ. جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں اگر تو وہ ویٹ کرتا ہے وائف کا, تو پھر اس میں ہو سکتا ہے کہ جب امیگریشن والوں کو پتا چل جائے وہ کہیں گے نہیں آپ کا جو تھریش ہولڈ ہے تو وہ زیادہ ہونا چاہیے, تو لہذا اسی وقت برٹش جو بچوں کی پاسپورٹ کے لیے وہ تو اپلائی کر لے, تو وائف کا جو کیس ہے وہ الگ رہے گا, پھر اس کا وہ جو تھریش ہولڈ ہے وہی رہے گا جو پہلے کا ہے, لیکن بچوں کے پاسپورٹ کے لیے جتنا جلدی ہو سکے اپلیکیشن کر دے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے یہ کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی ایک پوچھنا تھا کہ میں اپنی وائف نہ ویزا دیتا تھا پاکستان. اچھا. مگر اس ویلے میرے کو 2 مہینے پرچیاں کارڈ ہوئی. اچھا. تو انہیں اپیل پر لائی اڑیا ہوں سال ہو گیا اس مارچ اپیل کورٹ آئی رہی.
मगर 4 महीने के माना काम ही छुड़की गया तो उन्हें कुछ सोलिसिटर आने के तो कोर्ट ही जाने ना फायदा है कौन था उन तो कोई मशवरा दसो क्या करा तो कोर्ट जाने ना वाकई उनको फायदा नहीं, चूंकि पीछे भी एक फैसला एक आया पिछले दिन जिस चुने यह दसिया है कि अगर कोई आदमी जिसले एप्लीकेशन की है उसले अगर उथों अपने कंट्री तो सारे पेपर सबमिट नहीं किए तो इतने जज जड़े और न्यू एप्लीकेशन या न्यू जड़े तुम बैंक स्टेटमेंट वो देख के या पे स्लिप देख के वीजा नहीं देंगे। तो इसका मतलब है कि अपील जाने ना कोई फायदा नहीं है। तो हूं यह है कि दोबारा कम लभो, अगर कम मिल जाना है फिर 6 महीने कम करके फिर न्यू एप्लीकेशन कर सकते हो। तो अपील में ज्यादा चांस नहीं लग रहे हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने पूछना था कि मैंने अपनी नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया था और उन्होंने मेरे अकाउंट से पैसे भी ले लिए और लेकिन अभी तक मुझे उनकी तरफ से कोई लेटर रिसीव नहीं हुआ कि वो मेरा केस कहाँ तक पहुंचा या कुछ इस तरह से। और मैं अप्रैल में मैं पाकिस्तान जाना चाहती हूँ, मेरी सिस्टर की शादी है, तो इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए। मैंने उनको एप्लीकेशन भी भेजी है, उनसे बात की थी, वो कहते कि आप एप्लीकेशन भेजें तो उसके बाद ना हम आपको कोई जवाब देते, लेकिन अभी तक मुझे जवाब नहीं आया, तो मुझे क्या करना चाहिए। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह कि अगर उन्होंने पैसे ले लिए तो इसका मतलब है डेफिनेटली आपका केस मिल गया और क्यू में हो सकता है कि अप्रैल से पहले आपको नेशनलिटी मिल जाए, नंबर 1। दूसरी बात यह कि अगर आप अप्रैल में ट्रैवल करना चाहती हैं तो जब आपकी एप्लीकेशन इमिग्रेशन वालों को मिल जाती है, अगर आपका पासपोर्ट उनके पास है, आप पासपोर्ट वापस मंगवाना चाहिए, आप एनी टाइम वापस मंगवा सकती हैं, इसका आपकी एप्लीकेशन पर कोई असर नहीं पड़ता है। तो एक तो उनको थ्रू ईमेल या चिट्ठी लिखकर या वो जो फॉर्म है वो कंप्लीट करके अपना पासपोर्ट वापस मंगवा लें, वो 8-10 दिन में आपका पासपोर्ट वापस आ जाएगा। एक तो वो मंगवा लें, दूसरा फिर ये कि वेट करें, देखें नेशनलिटी का क्या हो सकता है अप्रैल से पहले हो जाए। मुझे लगता है कि आपकी नेशनलिटी अप्रैल से पहले हो जाएगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। आपसे एक बात पूछनी थी कि मैं आजकल इधर हूँ, विजिटर हूँ। ठीक है जी तो कोई और है नहीं। अच्छा तो मेरे अब्बू के पास नेशनलिटी थी, तो 63 से इधर थे, तो मैं आजकल यहाँ पे विजिटर हूँ, लेकिन मैं ये बात पूछना चाहती हूँ आपसे कि क्या मैं अप्लाई कर सकती हूँ उनके बेस पे कोई। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। बाकी तो आप अप्लाई नहीं कर सकती क्योंकि आपकी ज़ाहिर एज ज्यादा है। सिर्फ एक इसमें चेक कर लें कि पहले आप पैदा हुई थी या आपके फादर को पहले नेशनलिटी मिली थी। अगर आपके फादर को आपकी बर्थ से पहले नेशनलिटी मिली थी तो फिर आपका कुछ हो सकता है, तो ये चीज चेक करके किसी वकील से मशवरा कर लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुझे अभी आपने एक बात कही थी जो है जिन्होंने 7 साल दिसंबर 13 से पहले एप्लीकेशन डाली हुई है 7 साल की बेस पे, तो उनको ये लोग दे रहे हैं। और अगर जिसने ऐसी डाली हुई है अपने आप को, यानी कि इस अपने आप को लाइन रूल पे लाने के लिए, लेकिन अभी उसके 7 साल पूरे नहीं हुए, 14 में हो रहे हैं, लेकिन उसने दिसंबर 13 से पहले की डाली हुई है, 2007 की डाली हुई है एप्लीकेशन, तो क्या वो लोग भी आएंगे इसमें। जी वो नहीं, चूंकि एप्लीकेशन आप 7 साल की बुनियाद पे तभी डाल सकते हैं जब आपको 7 साल पूरे हो चुके हों। लेकिन अगर आप इस पूरे सारे सिनेरियो को देखें कि ये जो स्कीम 96 में आई थी तो पूरे को देखें तो इसका मकसद यही निकलता है कि अगर कोई बच्चा 7 साल पूरे कर ले तो उसको यहाँ पे परमिशन मिल जानी चाहिए, ख्वाह वो दिसंबर से पहले अप्लाई करता है या दिसंबर के बाद अप्लाई करता है। तो काफी सारे केसेस कोर्ट्स में जा रहे हैं, तो मुझे यकीन है कि जो दिसंबर के बाद भी अप्लाई करेंगे उनके लिए भी चांसेस हैं। तो अगर आप 14 में जो ही आप 7 ईयर्स पूरे होते हैं तो आप न्यू एप्लीकेशन जो फ्रेश एप्लीकेशन कर दें 7 ईयर्स की बेस पे। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने पूछना था कि मेरी नेशनलिटी ड्यू है और मैंने आइल्स किया था 2004 में और 2005 से ऑनवर्ड पिछले 9 साल से मैं NHS में एज अ डॉक्टर काम कर रहा हूँ। तो अभी मुझे क्या दोबारा इंग्लिश का कोई टेस्ट देना पड़ेगा। जी नहीं, आपकी कॉल का शुक्रिया। एक तो आपको लाइफ इन यूके टेस्ट पास करना पड़ेगा, दूसरा मेडिकल डॉक्टर हैं तो आप ऐसा करें कि आपकी जो डिग्री है उसको यहाँ नारेक से असेस करवा लें। कोई भी आदमी जिसके पास डिग्री हो और वो इंग्लिश में पढ़ाई गई और यहाँ नारेक उसको असेस कर दें तो आपको वो सबमिट करें, आपको कोई टेस्ट पास करने की जरूरत नहीं है। तो आप सिर्फ नारेक को कॉन्टैक्ट करें और अपनी डिग्री उनको भेज दें, वो आपको असेसमेंट करके भेज देंगे, तो आपके लिए वही काफी होगा। कोई टेस्ट आपको पास करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ लाइफ इन यूके टेस्ट वो जरूरी पास करना पड़ेगा, वो हर किसी को पास करना पड़ता है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी मेरे 2 छोटे छोटे क्वेश्चन है। मेरा ILR ड्यू है इस साल के एंड पे,
میری مسز ادھر آئی تھی ٹیئر 1 جنرل پہ ایز اے ڈیپینڈنٹ 2012 اپریل میں. کیا وہ میرے ساتھ اپلائی کر سکتے ہیں؟ نہیں، وہ لیو ٹو ریمین کے لیے تو اپلائی کر سکیں گے، لیکن انڈیفینٹ کے لیے اپلائی نہیں کر سکیں گی. تو چونکہ اس میں یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو یہاں پہ 5 سال گزار چکے ہیں آپ کے پاس، پھر انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کر سکیں گے. لیکن آپ اپلیکیشن کر دیں تو ان کو 3 سال کی یہاں پہ پرمیشن مل جائے گی. کال کا شکریہ. ناظرین، اس کے ساتھ ہی اس پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. اگر کسی وجہ سے آپ کی کال نہیں مل سکی ہو تو اگلے سیٹرڈے کو 6 بجے یہی ہوں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. رب رکھا.